حضرات گزشتہ جمعے میں میں نے کچھ اشارہ کیا تھا کہ آج امام مہدی کے بارے میں جو ہمارے ہاں تصورات ہیں ان کے موضوع پر کچھ گفتگو ہوگی۔ یہ اصل میں ایک سلسلے کی کڑی ہے۔ 12 ربیع الاول کو جو تقریر میں نے کی تھی قرآن اکیڈمی میں ختم نبوت اور تکمیل رسالت کے موضوع پر، اس کے ایک ضمیمے کی حیثیت سے نزول مسیح کا مسئلہ زیر بحث آیا۔ اب ظاہر بات ہے کہ نزول مسیح سے پہلے رفع مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کا مسئلہ ہے، چنانچہ میں نے پہلے تو ایک مفصل تقریر اس موضوع پر قرآن اکیڈمی ہی میں کی، اور پھر میرا ذہن چونکہ ادھر متوجہ ہوا کہ یہ اہم موضوع ہے، اس پر زیادہ وسیع حلقے میں بھی گفتگو ہونی چاہیے، تو 2 جمعوں میں بھی اس موضوع پر گفتگو ہوئی، بلکہ 3 جمعوں میں گفتگو ہو چکی ہے۔ بعض ضمنی مسائل وہ تھے اس مسئلے سے متعلق جن پر پچھلے جمعے میں گفتگو ہوئی۔ اب آج اسی ضمن میں چونکہ ایک مسئلہ جنہیں عام طور پر امام مہدی کہا جاتا ہے ان کا بھی ہے، اور اس کا تعلق اس پہلو سے بھی ہے کہ آن جہانی غلام احمد قادیانی نے جہاں مسیح موعود ہونے کا دعویٰ کیا وہاں مہدی معبود ہونے کا دعویٰ بھی کیا، اور ایک نہایت ضعیف روایت کا سہارا لے کر کہ لا مہدی الا عیسیٰ، انہوں نے اپنی ذات میں ان دونوں وعدوں کو جمع کر دیا کہ جن احادیث میں حضرت مسیح علیہ السلام کے نزول کی خبر دی گئی ہے وہ بھی مسیح عیسیٰ ابن مریم نہیں بلکہ مسیل مسیح وہ میں ہوں، اور جن احادیث میں امام مہدی کے بارے میں اخبار ہیں وہاں بھی در حقیقت جس شخصیت کے ظہور کی پیشن گوئی کی گئی ہے وہ میں ہی ہوں۔ تو ایک ہی شخصیت میں یہ دونوں پیشن گوئیاں جو ہیں احادیث کی ان کو اس نے جمع کر لیا، اور یہ بات سامنے رہے کہ اس شخص سے اپنے آپ کو منسوب کرنے والے جو 2 گروہ ہمارے ہاں ہیں، ایک وہ کہ جنہیں ہم اصل قادیانی یا اب ربوائی کہتے ہیں، اور دوسرے وہ کہ جو لاہوری کہلاتے، یہ دونوں ان دونوں دعووں کے بارے میں متفق ہیں۔ اختلاف ایک اضافی دعوے کے بارے میں، وہ اپنی زندگی کے آخری دور میں صریحاً نبوت کا دعویٰ ہے جو غلام احمد قادیانی نے کیا، اس دعوے کے بارے میں کچھ تاویلوں کے حوالے سے لاہوری جماعت منکر ہے کہ وہ دعویٰ ہوا ہی، یا یہ کہ اس کی تاویل ایسی کرتے ہیں کہ موقف ان کا یہ ہے کہ ہم غلام احمد کو نبی نہیں مانتے بلکہ ہم مسیح موعود اور مہدی معبود مانتے۔ تو جہاں تک ان دونوں دعووں کا تعلق ہے، ان میں یہ دونوں جماعتیں مجتمع ہیں، ان کو ان دونوں حیثیتوں سے ماننے والے یہ ہیں، صرف جو فرق ہے ان کے مابین وہ نبوت کے دعوے سے ماننے۔ اب اس مسئلے پر اس تمہید کے بعد جو بات میں کرنا چاہتا ہوں جو اہم ترین ہے وہ یہ ہے کہ امام مہدی کا جو تصور ہمارے ہاں ہے اس میں ذہنوں میں بڑا انتشار ہے، کنفیوژن، اس لیے کہ 2 مہدی جمع ہو گئے۔ ایک تصور مہدی کا وہ ہے جو اہل تشیع کے ہاں ہے، اور ایک تصور مہدی کا وہ ہے جو اہل سنت کے ہاں، ان دونوں میں زمین و آسمان کا فرق۔ صرف ایک لفظی اشتراک نے، ایک نام کے مشترک ہونے نے ذہنوں کے اندر بہت سے مغالطوں کا جال جو ہے وہ پھیلا دیا۔ اس کے لیے مجھے جو بنیادی فرق ہے اہل سنت میں اور اہل تشیع میں، اس میں سے ایک موضوع پر گفتگو کرنی ہو۔ اہل سنت کا جو مجمع علیہ عقیدہ ہے، اسی سے ہم نے گفتگو شروع کی تھی، وہ ختم نبوت، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہر نوع کی نبوت ختم ہو چکی، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے، نہ کوئی ذلی ہے، نہ بروزی ہے، نہ جزوی ہے، نہ کلی ہے، نہ صاحب شریعت ہے، نہ بغیر شریعت ہے، نہ صاحب کتاب ہے، نہ بغیر کتاب۔
نبوت کی بنیاد ہے وحی نبوت پر، اور وحی نبوت کا دروازہ بند ہو چکا، یہ کھڑکی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند ہو. اسی ضمن میں نبوت کا خاصتہ ہم مانتے ہیں عصمت، معصوم ہونے، معصومیت جو ہے یہ خاصہ نبوت ہے اہل سنت کے نزدیک. جب نبوت ختم ہوئی تو معصومیت بھی ختم، اب خطا کا امکان ہے، اجتہاد کا دروازہ ہے کھلا، کوشش کرو، محنت کرو، صحیح سے صحیح رائے تک پہنچنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگاؤ، کتاب و سنت کے جو محکمات ہیں، جو اس کی اساسات ہیں، اس سے استدلال کرتے ہوئے، استنباط کرتے ہوئے نتائج تک خود پہنچو، یہ اجتہاد ہے. اس اجتہاد میں جہاں ثواب کا امکان ہے خطا کا، ثواب یہاں سے والا ثواب نہیں، فواد والا ثواب، جس سے آپ بولتے صاحب الرائے، وہ شخص کے جس کی رائے صحیح ہوتی، تو ثواب کا بھی امکان ہے کہ صحیح رائے تک انسان پہنچ جائے، اور خطا کا بھی احتمال ہے. یہ جو خطا کا احتمال ہے، اگر پوری نیک نیتی سے خطا ہوئی ہو، انسان کی اپنی نیت میں کوئی فساد نہ ہو، اس کے اپنے اندر کوئی، اس کے ارادوں میں کجی نہ ہو، تو اگر خلوص اور اخلاص کے ساتھ ایک مجتہد غلطی کرتا ہے، خطا کرتا ہے، ہمارا موقف یہ ہے کہ اسے بھی اجر ملے گا، اکہرا اجر ملے گا، اس لیے کہ اجتہاد کا مادہ وہی جہد ہے، اس نے خلوص کے ساتھ محنت کی ہے، جد و جہد کی ہے، مطالعہ کیا ہے، غور و فکر کیا ہے، کتاب و سنت کی نصوص کو کھنگالا ہے، اس نے ایک رائے قائم کی ہے، اس رائے کے قائم کرنے میں اگر وہ بر بنائے طبع بشری کسی خطا کا مرتکب ہو گیا ہے، تو یہ اس کے دسترس سے، اس کے اختیار کے دائرے سے باہر ہے، لہذا اسے اس کی محنت کا جو ثواب ضرور ملے. تو مجتہد مخطی کے لیے اکہرا ثواب ہے، اور مجتہد مصیب یعنی جو ثواب تک پہنچ گیا، صحیح رائے تک پہنچ گیا، اس کے لیے دوہرا ہے. یہ معاملہ میں نے اس سے پہلے بھی ایک مرتبہ عرض کیا تھا کہ ہمارے ہاں اتنا قطعی ہے کہ ہمارے نزدیک حضرت ابو بکر بھی معصوم نہیں ہے، حالانکہ بالاتفاق وہ سب سے افضل ہیں پوری نوع انسانی میں انبیاء کے بعد، افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق، صرف اس امت میں نہیں، کل نوع انسان. جیسے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء سے، تمام رسولوں سے افضل ہیں، اسی طرح آپ کی امت کے جو صدیق اکبر ہیں وہ تمام امتوں کے صدیقین سے افضل ہیں، افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالی. اب آپ سوچئے، ہماری یہ رائے ہے، کسی کی ہو یا نہ ہو اس سے اس وقت سروکار نہیں ہے، ہماری یہ رائے ہے، اور پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ ابو بکر بھی خطا سے محفوظ نہیں، معمول نہیں، ان سے بھی خطا کا امکان ہے، وہ معصوم نہیں ہے. عصمت جو ہے وہ خاصہ نبوت ہے، وہ محمد کے ساتھ ختم ہو گئی صلی اللہ علیہ وسلم. ابو بکر سے خطا ہو سکتی ہے، عمر سے ہو سکتی ہے، عثمان سے ہو سکتی ہے، علی سے ہو سکتی ہے، ہر شخص سے ہو سکتی ہے. اگر ان چار سے ہو سکتی ہے تو بقیہ پوری نوع انسانی تا قیام قیامت جو آنے والی ہے، ان میں کوئی ان سے افضل نہیں ہو سکتا، بات ختم. لیکن اہل تشیع کا عقیدہ یہ ہے کہ نبوت کا دروازہ تو بند ہوا ہے، لیکن اس کے بعد امامت معصومہ کا ایک سلسلہ چل رہا ہے، اور یہ امامت معصومہ اہل بیت میں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اولاد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے چلی ہے، یہ اس میں امامت معصومہ کا ایک سلسلہ ہے کہ جو چل رہا ہے. تو آپ اچھی طرح جان لیجئے کہ ہمارے نقطۂ نگاہ سے تو وہ بھی ایک جزوی نبوت ہو گئی، جہاں خاصہ عصمت آ گیا، نبوت کا ایک جز آ گیا، تو ہمارے اور ان کے درمیان جو سب سے اہم اختلاف، یہ کہ صحابہ میں افضل کون ہے، یہ معاملہ تو کچھ لوگوں کے اپنے ذوق کا بھی ہو سکتا ہے، مزاج اور استاد کا بھی ہو سکتا ہے، ظاہر بات ہے کہ پسند ناپسند پر تو انسان کو اختیار بھی نہیں ہوتا. میں نے کئی مرتبہ عرض کیا کہ ایک ہی پودا ہے گلاب کا، اس پر پھول کھلے ہوئے ہیں، آپ کو کوئی ایک پھول زیادہ پسند آیا، آپ نے اس کو لے لیا، اور آپ بتا بھی نہیں سکیں گے کہ اس میں آخر سبب کیا ہے، آپ نے دوسرے پھولوں کو چھوڑ کر اسے کیوں منتخب کیا.
تو یہ معاملہ اتنا بنیادی نہیں ہے، اگرچہ ہمارے نزدیک صحابہ کرام میں افضلیت کا ایک پیٹرن ہے اور وہ معین ہے کہ پوری امت میں افضل ترین چار خلفاء ہیں، اور ان میں ترتیب فضیلت جو ہے وہ ترتیب خلافت کے مطابق ہے، ابو بکر ہیں، عمر ہیں، عثمان ہیں، پھر علی، ان کے بعد وہ چھ ہیں عشرہ مبشرہ میں، ان کے بعد اصحاب بدر ہیں، ان کے بعد اصحاب شجرہ ہیں، ان کے بعد تمام صحابہ ہیں، اور ان کے بعد پھر اب سلسلہ جو ہے وہ چلتا جائے گا، آگے بات میرٹ پر ہوگی، شخصی میرٹ پر، لیکن یہاں جو ہے معاملہ شخصی میرٹ کا نہیں ہے، یہاں تو معاملہ جو ہے معین ہے کہ یہ سیڑھیاں ہیں۔ تو یہ ہے ہمارا ایک موقف، لیکن میں پھر بھی عرض کروں گا کہ اس کو میں کوئی اہم عقیدے کی بات نہیں کہتا، یہ ایک ذوق کا معاملہ بھی ہو سکتا ہے، یہاں تک کہ امام الہند حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی عجیب بات لکھی، وہ یہ لکھتے ہیں کہ اگر میری طبیعت کو اس کے آزاد رجحان پر چھوڑ دیا جائے تو وہ فضیلت علی کی طرف زیادہ مائل ہے۔ کتنی سچی بات کہی ہے کہ میرے ذاتی رجحان کو، میری طبیعت کو، ایک ہے میرا ذوق، اگر اسے آزاد چھوڑ دیا جائے تو وہ کچھ فضیلت علی کی طرف زیادہ اس کا رجحان ہے، وہ زیادہ قائل ہے، لیکن مجھے حکم ہوا ہے کہ میں فضیلت کا اقرار کروں ابو بکر اور عمر اور عثمان۔ اب یہ ہے مقام، یہ جامعیت ہے، یہ توازن ہے، لہذا میں عرض کروں گا کہ اس مسئلے کو میں پھر بھی ثانوی کہوں گا، دوسرے درجے میں، لیکن یہ جو بنیادی بات ہے یہ بہت بڑا اختلاف ہے، اور ہمارے اعتبار سے تو در حقیقت یہ ایک جزوی نبوت ہے کہ جس کے قائل ہیں ہمارے یہ بھائی جو اپنے آپ کو اہل تشیع ہیں۔ بہرحال ان کا بھی آگے سلسلہ، یہ عام معلومات کے لیے بھی بات ہے کہ ذہنوں میں رہنی چاہیے، ہمیں اکثر و بیشتر بڑی بنیادی باتیں بھی اپنی تاریخ کی معلوم نہیں، ہم تو کے سنی ہیں، سنیوں کے اختلافات تو ہم خوب جانتے ہیں، لیکن یہ کہ اہل تشیعوں میں اختلاف آگے کیا ہوئے ہیں اکثر و بیشتر ہمارے علم میں نہیں ہے۔ ان کا جو یہ معصوم امامت کا سلسلہ ہے، حضرت علی، حضرت حسن، حضرت حسین، حضرت حسین کے صاحبزادے حضرت علی بن حسین جنہیں امام زین العابدین کے نام سے پکارا جاتا ہے، پھر ان کے بیٹے ہیں محمد باقر، ان کے بیٹے ہیں جعفر، جن سے فقہ جعفری چل رہی ہے، یہ چھ امام تو ان کے ہاں متفق علیہ، ان میں تو یہ جو شاخ چلی ان میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ یہ سب کے نزدیک ان میں متفق علیہ ہے ان کی امامت، اور یہ سب امام معصوم شمار ہوئے، لیکن ساتویں امام پر آ کر ان کے ہاں ایک تقسیم ہو گئی، بڑے بیٹے اسماعیل تھے تو ان سے ان کے ماننے والے اسماعیلی کہلائے، اختلاف ہوا کہ اب امامت جو ہے حضرت جعفر صادق کی اولاد میں سے کس کی طرح منتقل ہوئی، اختلاف ہوا، بڑے بیٹے کے ماننے والے یہ کہلائے اسماعیلی، اور چھوٹے بیٹے سے جو چلا وہ پھر مسئلہ وہی چل رہا ہے، ان کے پھر مزید چھ امام ہیں جن میں سے گیارہویں امام جو ہے ان کے بارے میں ایک تو تاریخ کی روایت یہ ہے کہ وہ لا ولد فوت ہو گئے، اور ایک روایت جو اہل تشیع کے ہاں ہے وہ یہ ہے کہ ایک بچہ ان کے ہاں ہوا تھا جس کو انہوں نے اخفاء سے کہیں بھیج دیا باہر، اندیشہ یہ تھا کہ حکومت وقت اس کو قتل نہ کرا، وہ ہیں ان کے تصور میں امام مہدی، وہ جن کو بچا لیا گیا تھا وہ کہیں کسی غار میں روپوش ہیں اور وہیں ہیں، آخری زمانے کے قریب ان کا ظہور ہوگا، وہ زندہ ہیں، غار میں موجود ہیں، ان کا ظہور ہوگا، وہ امام المہدی ہیں، اور ان کے آنے کے بعد پھر یہ مسلک بھی ظاہر بات ہے کہ اسلام ان کے نزدیک تو وہی ہے جسے وہ اسلام کہہ رہے ہیں، یعنی شیعہ جسے ہم کہتے ہیں، اس مسلک کی بھی فتح ہوگی اور یہی اسلام جو ہے پھر پوری دنیا کے اوپر چھا جائے گا، انہیں قائم آل محمد بھی ان کے ہاں کہا جاتا ہے۔ تو یہ ہے تصور امامت کا اور امام مہدی کا شیعہ حضرات کے، کیونکہ درمیان میں نے بات آپ کو ایک بتائی تھی کہ ساتویں امام پر آ کر اختلاف ہوا ہے، تو جو بڑے بیٹے اسماعیل سے جو سلسلہ چلا وہ بھی کچھ عرصے کے بعد دو حصوں میں تقسیم ہو گیا، ان میں سے ایک حصہ ابھی چل رہا ہے کہ وہ امامت نسلن بعد نسلن چلی آ رہی ہے، وہ تو ہمارے ہاں کے یہ اسماعیلی ہیں، یہ اسماعیلی اس وقت تو ان کے امام ہیں،
आगा खान थे, आगा खान के पोते अब उनके इमाम हैं, अब करीम आगा खान, ये उनके नजदीक इमाम मासूम हैं, इनसे किसी खता का इम्कान ही नहीं। सर सुल्तान मोहम्मद खान जो आगा खान थे, उनके तो ये अल्फाज भी मनकूल हुए हैं कि जब मैं शराब पीता हूं तो शराब जब मेरे होठों को मस करती है तो पाक हो जाती है। यानी ये इमाम मासूम तो वो शय है कि जिससे कोई नापाक चीज छुएगी तो पाक हो जाएगी। जैसे वो तसव्वुर है कि एक चीज, एक पत्थर कोई ऐसा भी है कि जिसको वो छूले वो सोना बन जाता, तो इसी तरीके से ये इमामत मासूमा क्या है इसका आप तसव्वुर कीजिए। तो जो एग्जैक्ट लाइन है इमामत की वो तो दर हकीकत उनके यहां है कि वो इमामत मासूमा का तसव्वुर जो है बगैर किसी सिलसिले के टूटे हुए वो चला आ रहा है हमारे यहां, जिनको हम आगा खानी कहते हैं, इस्माइली कहते हैं उनके यहां। इनके यहां दूसरी शाख वो ही थी कि उसमें भी आगे चलकर इमाम गायब हो गया, वो दूसरा इमाम है गायब। तो एक इमाम गायब तो वो है जिन्हें इमामुल महदी कहा जाता है, वो हमारे यहां के जो आम शिया हजरात हैं जिन्हें अस्ना अशरी शिया कहते हैं, यानी 12 इमामों के माने वाले। एक वो जो शाख ऊपर वाली है उसको शश इमाम ये कहते हैं, यानी 6 इमामों तक तो मुत्तहिद आए, उसके बाद 6 के बाद 7वें इमाम पर एक शाख निकल गई, तो वो शश इमाम ये कहलाते हैं इनके नजदीक, और खुद को ये कहते हैं इस्ना अशरी। लिहाजा किसी भी शिया दोस्त से अगर बात हो आप शिया कहेंगे तो वो कुछ बुरा मानेगा, चुप हो रहे आपसे एहतजाज ना करे तो बात और होगी, लेकिन ये कि अगर आप उनसे मुहज्जब अंदाज में सवाल करना चाहें तो आपका सवाल ये होना चाहिए कि क्या आप इस्ना अशरी हैं। ये लफ्ज वो है जो खुद अपने लिए इख्तियार कर। लिहाजा वो 12 इमामों वाला सिलसिला के 6 मुत्तफक अलैह, 5 बाद में, और जो 12वें इमाम है उनके वो अहदे तफूलियत ही में कहीं उनको भेज दिया गया कहीं हिफाजत के साथ, और वो किसी गार में अभी है और वो वहीं से जहूर करेंगे। लिहाजा ये जो असल शियत है इनका इमाम गायब है और ये उसके इंतजार में है कि वो आए, एक हालत मुंतजरा जो है इस शियत पर ये चली आ रही। इसमें मैं ये भी बता दूं, ये भी दिलचस्पी की बात है कि हाल ही में एक बहुत बड़ा इंकलाबी कदम उठाया है खुमैनी ने। खुमैनी ने ये फलसफा पेश किया और इसको कबूल हासिल हो गया ईरान में कि ये जो हम इमाम मुंतजर के इंतजार में रहेंगे और कुछ नहीं करेंगे तो ये तो बहुत गलत मामला है कि आने वाला ही आएगा तो कुछ होगा, हम तो कुछ कर नहीं सकते, इसने तो हमारे ऊपर तातुल तारी कर दिया है, हम लोग जो है बिल्कुल जालिमों के लिए और गलतकार लोगों के लिए नरम चारा बन गए हैं, जैसे चाहे वो करें हम तो हाथ नहीं पकड़ सकते, इसलिए कि हम तो मुंतजर है कि कोई आने वाला आएगा तो सूरत बदलेगी। तो उन्होंने फलसफा पेश किया कि जब तक वो इमाम गायब जाहिर नहीं होते, नाइब इमाम की हैसियत से कोई शख्स वो तमाम इख्तियारात हाथ में ले सकता है जो असल में इमाम थे। लिहाजा इमाम खुमैनी जो है इस वक्त नाइब इमाम है, वो इमाम जो गायब है उनके नाइब की हैसियत से वो सारे इख्तियारात और हुकूक जो इमाम के हैं वो अब इमाम खुमैनी के पास है, और अपने कॉन्स्टिट्यूशन में उन्होंने इसको एक खास इस्तिलाह दी है, यह है विलायत फकीह, कि ये वो शख्सियत है कि जो भी हुकूमत का ढांचा नीचे बनेगा, कोई सदर मुंतखब हो, कोई वजीर आजम मुंतखब हो, पार्लियामेंट हो, ये सारा ढांचा चलता रहेगा लेकिन ऊपर तलवार लटकी रहेगी विलायत फकीह की कि जिसको जिस वक्त चाहे वो बरतरफ कर दे। यही वजह है कि वो अबुल हसन बनी सदर जो है वो पेरिस में बैठे हुए हैं, हालांकि बहुत बड़ी अक्सरियत से, उस वक्त हमें यही बताया गया था वल्लाहु आलम के बड़ी अजीम अक्सरियत से वो सदर मुंतखब हुए थे, लेकिन बहरहाल ये तो नीचे का ढांचा है, असल में तो ऊपर विलायत फकीह है, उसका एतमाद हासिल रहेगा तो कोई शख्स रहेगा वरना नहीं। मैं यहां ना कोई तनकीद करना चाहता हूं ना किसी इख्तिलाफ का इजहार, आपको बता रहा हूं कि बात समझ में आए कि इमाम महदी का असल कॉन्सेप्ट क्या है। ये लफ्ज ज्यादा जो है मारूफ जो दरहकीकत इस शिया नजरिए के तहत है, अभी मैं आपको बताऊंगा कि हमारे यहां तो जो रिवायात किसी कदर पाए की है, कोई उनकी हैसियत है, वहां मेहदी का लफ्ज है ही नहीं, कहीं भी नहीं, इस एतबार से मामला बड़ा मुख्तलिफ है। कुछ खबरें हैं हमारे यहां वो मैं अभी अर्ज करूंगा, लेकिन इमाम महदी की असल शख्सियत, उनके बारे में सारे तसव्वुरात, उनका वो मकाम और मर्तबा, ये सारी चीजें जो हमारे यहां आम है ये दर हकीकत हमारी नहीं बल्कि अहले तशय्यो की, वो है तसव्वुर शिया हजरात का जो हमारे यहां आम। अब आइए जो हमारा मसला है
اہل سنت کے ہاں بھی یہ خبریں موجود ہیں، بلکہ میں اس کو شروع کروں گا ختم نبوت کے بعد۔ وہ کیا اقدامات ہیں کہ جو اس امت میں اللہ تعالی نے اپنی مشیت کاملہ کے تحت کیے ہیں، کہ جن کے بارے میں میں اس وقت جرت کر کے ایک لفظ استعمال کر رہا ہوں کہ جو نبوت کی قائم مقامی کی حیثیت اختیار کر، ان میں سب سے پہلا قدم تو میں تفصیل سے عرض کر چکا ہوں، قرآن کی حفاظت۔ اللہ تعالی نے ذمہ لیا، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ہم نے ہی اس ذکر کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کے محافظ۔ یہ میں عرض کر چکا ہوں اس سے پہلے اپنی تقریروں میں کہ اس آیہ مبارکہ کا جو پہلا حصہ ہے وہ تو اپلیکیبل ہے تورات پر بھی، انجیل پر بھی، زبور پر بھی، صحیفہ ابراہیم پر بھی۔ قرآن مجید میں تو گواہی ہے کہ حضرت ابراہیم کو بھی ایک کتاب ملی تھی، ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ۔ لیکن یہ کہ یہ پہلا حصہ تو سب پر اپلیکیبل، ان کی عصبیت کہہ لے، تعصب کہہ لے، وہ پختہ ہو جائے۔ لیکن یہ کہ ہر جگہ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ اگر انہیں متوجہ کیا جائے تو کسی حقیقت پر غور کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ تو چونکہ ان کے ہاں جو بات چلی اجرائے وحی سے بات شروع ہوئی، تو ایک بڑی عام جو سطح ہے، کامن سینس کی سطح، اس پر وہ بات ان کی بڑی وزنی تھی۔ بات یہ تھی کہ جب نبوت کی اصل ضرورت ہے انسان کی ہدایت، تو انسان ختم نہیں ہوا، نبوت کیسے ختم ہو گئی؟ آخر نبوت، میں اب ان کی طرف سے بات کر رہا ہوں، کہیں کوئی مغالطہ آپ کو نہ ہو جائے، اس لیے کہ جب تک آپ اپنے مخالف کے موقف کو صحیح طور پر نہیں سمجھیں گے تو آپ کیسے اس کے بارے میں کوئی ججمنٹ آپ نہیں دے سکتے۔ ان کی دلیل کیا ہے کہ نبوت کوئی ہابی تو نہیں تھی باز اللہ اللہ کی، جب چاہا جاری رکھا، جب چاہا ختم کر دیا۔ یہاں ہر چیز جو ہے حکمت کے ساتھ ہے، کوئی مقصد ہے، کوئی غایت ہے، ربنا ما خلقت هذا باطلا۔ تو نبوت کی اصل غرض و غایت نوع انسانی کی ہدایت یا اتمام حجت، اب وہ نوع انسانی ختم نہیں ہوئی تو نبوت کیسے ختم ہو گئی، وحی کا دروازہ کیسے بند ہو گیا؟ یہ دلیل تھی جو کامن سینس کے لیول پر کافی اپیلنگ ہے، بات سمجھ میں آتی۔ یہاں ہمیں سمجھنا ہوگا کہ جب ہم اس کے قائل ہیں کہ نبوت، وحی یا نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، تو خلق کی ہدایت کی جو ضرورت ہے اس کو اب کن ذرائع سے پورا کیا گیا؟ ان چیزوں کو اگر سمجھ لیا جائے تو وہ دلیل کٹ جائے۔ پہلی بات میں عرض کر چکا ہوں پوری تفصیل سے اپنی سیرت کی تقاریر میں بھی اور بعد میں بھی، کہ پہلی بات یہ کہ ہدایت خداوندی اپنے مرحلہ تکمیل کو پہنچ گئی قرآن مجید میں۔ اس حقیقت کا جتنا ادراک ہوگا اور شعور کی سطح پر جتنی ریئلائزیشن ہوگی اس کی، اتنا ہی یوں سمجھئے کہ اس فتنے کا دروازہ بند ہوتا چلا جاتا، کہ وہ ہدایت جو وحی کے ذریعے سے دینی مقصود تھی، وہ اپنے کلائمیکس کو، نقطۂ عروج کو، اپنے نقطۂ کمال کو پہنچ چکی قرآن مجید۔ اور دوسری بات یہ کہ اس ہدایت خداوندی کا وہ جو اب مخزن ہے، علامہ اقبال کے الفاظ میں، نوع انسان را پیام آخرین حامل او رحمت للعالمین، اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا۔ اب یہ ایک بہت بڑا ہسٹوریکل فیکٹ ہے کہ اگرچہ ہم مانتے ہیں سابقہ کتابیں بھی اللہ کی نازل کردہ تھیں، لیکن ان کی حفاظت کا ذمہ نہیں لیا۔ کیا وجہ؟ ترجیح بلا مرجح تو ظلم قرار پائے گی، کوئی نہ کوئی بنیاد ہے ترجیح کی، کہ اس کی حفاظت کا ذمہ لیا اور ان کی حفاظت کا ذمہ نہ لیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ ہدایت کامل اور آخری ہدایت ہے، اگر یہ بھی گم ہو جائے تو پھر تو یا تو اس کھڑکی کو کھولیے، وہی نبوت کا دروازہ پھر کھلنا چاہیے، ورنہ یہ ہے کہ اگر یہ محفوظ ہے تو پھر کوئی منطقی ضرورت اور عقلی ضرورت اس کھڑکی کے کھولنے کی نہیں۔ تو پہلا انتظام جو اللہ نے کیا ختم نبوت کے بعد، جو ایک خلا پیدا ہوا ہدایت انسانی کے سلسلے میں، اس کے لیے پہلا انتظام قرآن مجید کی حفاظت۔ اب یہ کتاب محفوظ ہے تا قیام قیامت۔ اس کے معنی میں لوگ گھپلا کر لیں، اس کے ترجموں میں تحریف ہو جائے، الحاد ہو جائے، ادھر موڑ لیں، ادھر تروڑ لیں، خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، ہوئے کس درجہ فقیحان حرم بے توفیق، لیکن یہ ترجموں میں ہو سکتا ہے، تفسیروں میں ہو سکتا ہے، متن میں ممکن نہیں ہے، وہ ٹیکسٹ جو ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہے۔ پہلا انتظام یہ۔ دوسرا انتظام جو ایک ضمانت دی ہے اللہ تعالیٰ نے اور جس کی خبر دی ہمیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ضامن تو اللہ ہے لیکن اس کی خبر دینے والے اللہ کے رسول ہیں۔ آپ نے فرمایا، یہ دو اعتبارات سے احادیث آتی ہیں،
متفق علیہ روایت ہے، لا یزال من امتی امت قائمت بامر اللہ لا یضرهم من قتلهم ولا من خالفهم، میری امت میں ہمیشہ ایک گروہ ایسا موجود رہے گا جو امر اللہ پر پورے طور پر قائم رہے گا، جازم رہے گا، نہ تو کوئی شخص جو ان سے روگردانی کرے گا، علیحدگی اختیار کرے گا، چھوڑ کر جائے گا، نہ تو وہ کوئی نقصان پہنچا سکے گا اس گروہ کو، اور نہ کوئی جو کھلم کھلا مخالف ہے وہ انہیں کوئی گدل پہنچا سکے گا، اور یہ معاملہ اسی طرح رہے گا یہاں تک کہ قیامت آئے۔ یہ دوسری ضمانت ہے کہ اس امت میں ایک گروہ ہمیشہ حق پر قائم رہے، اس لیے کہ ہدایت کا صرف نظری اعتبار سے کتاب میں محفوظ رکھنا کافی نہیں ہے، اگر یہ بات ہوتی تو پھر انبیاء کے آنے کی ضرورت نہیں تھی، اللہ تعالیٰ کسی اپنے غیبی طریقے سے کتابیں نازل کر دیتا۔ کتاب کے ساتھ کوئی شخصیت جو ہے موجود رہنی چاہیے، کوئی گروہ انسانی موجود رہنا چاہیے جو اس کتاب پر قائم ہو، جو اس کتاب کا عملی نمونہ پیش کر سکے۔ لہذا دوسری ضمانت یہ دی گئی، اور اس کی مختلف روایات اور بھی آتی ہیں، لا تزال فی امتی طائفۃ قائمین علی الحق، میری امت میں لازماً ایک گروہ ہمیشہ ایسا رہے گا جو حق پر قائم رہے گا، ایسی جماعت سے کبھی بھی دنیا بالکل خالی نہیں ہوگی۔ یہ ضمانت میں پھر عرض کر رہا ہوں کس کی ہے؟ اللہ۔ یہ در حقیقت اسی ضرورت کو پوری کرنے کا اعتماد ہو رہا ہے جو ختم نبوت کے بعد جو بھی خلا پیدا ہوا ہدایت انسانی کے اعتبار سے، اس کا جو پر کیا جانا ہے وہ ان چیزوں سے۔ یہی بات آپ کو ملے گی منفی اسلوب میں بھی، یہ تو مثبت ہے، منفی طور پر حضور نے فرمایا کہ میری امت کبھی گمراہی پر جمع نہیں ہوگی، لا تجمع امتی علی الضلالہ، اگر تو کبھی ایسا ہو جائے پوری امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم گمراہی پر جمع ہو جائے تو نفی ہو جائے گی اس قول کی کہ میری امت میں ہمیشہ ایک گروہ حق پر قائم رہے گا، قائمین علی الحق۔ تو بات ایک ہی ہے، ایک اس کا مثبت انداز ہے اور ایک اس کا منفی پہلو ہے کہ لا تجمع امتی علی الضلالہ، میری امت کبھی بھی گمراہی پر جمع نہیں۔ اسی ضمن میں ایک تیسری جو ضمانت دی ہے، وہ ضمانت وہ ہے جسے ہم مجددین امت کے نام سے جانتے ہیں، ایک سلسلہ مجددین ہے جس کی خبر دی گئی ہے کہ ان اللہ یبعث فی ھذہ الامہ علی راس کل مئت عام من یجدد لھا دینھا، اللہ تعالی نے خاص اہتمام فرمایا ہے کہ اس دین پر اگر کچھ اور بیرونی اثرات آتے چلے گئے، کچھ پردے پڑتے چلے گئے، کچھ گردہ ادھر ادھر سے آ کے جمع ہو گیا، کچھ بدعات کا تومار آ گیا، کوئی غلط نظریات جو ہے انہوں نے آ کر تسلط حاصل کر لیا، تو ہر 100 سال کے بعد ہر صدی کے سرے پر اللہ تعالیٰ ایک ایسی شخصیت کو اٹھائے گا کہ جو اس پورے دین کو اثر نو بالکل خالص شکل میں پیش کر دے، سارا ادھر ادھر کا گند جو آیا تھا اس کو دھو دے گا، سارے جو اضافے ہوئے تھے اس سے اس کو پاک کر دے گا، جو بھی عجمی یا جو غیر اسلامی تصورات آئے ہوئے ہوں گے انہیں دھو دے گا، جو رسوم کے اندر اور مراسم کے اندر جتنے بھی نئے نئی بدعات جاری کی گئی ہوں گی ان سے بھی بالکل نکھار کر جو اصل ہے چہرہ اس دین حق کا، دین محمدی علیہ صاحب صلات و السلام کا، اسے نکھار کر اصل صورت اس کی پھر باتیں کر۔ یہ ہے جنہیں ہم مجددین امت کہتے ہیں، اور یہ جان لیجئے کہ اس کا اگرچہ جن لوگوں کو ہم نے قرار دیا ہے کہ وہ اس امت کے مجددین ہیں، ہمارے ہاں نہ مجدد معصوم ہے، اب اختلاف رکھیے یہاں پر، فرض ذہن میں رکھیے، میں نے تو آپ کو بتایا کہ مجدد کہاں ہے، حضرت ابو بکر سے بڑھ کر تو کوئی افضل نہیں، لیکن وہ بھی معصوم نہیں ہے، وہ سلسلہ امامت کا کانسیپٹ بالکل جدا ہے، اس کی بنیاد جدا، اس کا تصور جدا، اس کے ساتھ جتنے بھی معاملات جو ہیں متعلق ہیں وہ سب بالکل مختلف ہیں، اور یہ جو سلسلہ مجددین امت ہے یہ کانسیپٹ کے اعتبار سے بنیادی طور پر مختلف ہے۔ کوئی ہمارا ہندوانہ پس منظر ہے جو اثر انداز ہو رہا ہے، کوئی مغربی تہذیب نے آ کر کوئی اپنا غازہ مل دیا ہے، ان سب کو ہٹا کر وہ دین کی اور شرع مبین کی جو اصل اور صاف صورت ہے اس کو اثر نو اجاگر کر دو، یہ ہے کار تجدید۔ ہم نے کوشش کی ہے، اور اس میں اختلاف ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ ایک گروہ جو ہے وہ کسی کو مجدد سمجھ رہا، ایک گروہ کسی اور کو مجدد سمجھ رہا، جیسے جیسے زمانہ آگے چلتا ہے ماضی کے بارے میں تو رائے کچھ نہ کچھ ایک جیسی ہوتی چلی جاتی ہیں، لیکن یہ کہ ہم عصر لوگوں میں ہمیشہ اختلاف ہے،
گروہ رہیں گے وہ سمجھیں گے کہ شاید یہ مجدد ہیں، ان کی خدمات ایسی ہیں کہ دین کی اصل شکل کو انہوں نے واضح کیا ہے، اور اوہام اور رسومات کا جو اس کے اوپر تومار آ گیا تھا اسے انہوں نے پاک کیا ہے، تو کوئی کسی کو مجدد مان لے، کوئی کسی کو مجدد مان لے، یہ کوئی عقیدے کا مسئلہ نہیں، کسی کے مجدد ماننے سے کوئی فرق واقع نہیں ہوتا۔ چنانچہ اس صدی میں، 14ویں صدی میں یہ معاملہ دیکھیے کہ اگرچہ امت تو ہے، کہاں آپ چلے جائیے انڈونیشیا اور ملائیشیا سے موریتانیا تک، میں نے کئی مرتبہ عرض کیا یہ تو سالڈ علاقہ ہے نا امت مسلمہ کا، کہیں ٹھیک ہے وہ اس طرح سے آزاد اور خود مختار نہیں ہے جیسے ہندوستان میں ہے، لیکن امت محمد تو موجود ہے، اور جو ان آفیشل ایسٹیمیٹس ہیں اس کے اعتبار سے اس وقت بھارت میں 15 کروڑ مسلمان، 12 کروڑ سے کم تو کسی نے نہیں مانا، جو بڑے بڑے سنجیدہ لوگ ہیں جو کسی طرح کے مبالغے اور کسی قسم کی سیاسی کوئی مبالغے کے اندر آنے والے نہیں ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ 12 کروڑ سے تو کوئی سوال ہی نہیں ہے کہ مسلمان کم ہو، البتہ یہ کہ لوگوں کا اندازہ 15 کروڑ تک تھا۔ تو امت وہاں سے وہاں تک پھیلی ہوئی ہے، اب ان میں کتنے مجددین پیدا ہوئے ہوں گے، کتنے خادمین دین پیدا ہوئے ہوں گے، کتنے لوگوں نے محنتیں کی ہوں گی، ایک ہی وقت میں وہاں حسن بنا ہے مصر میں، یہاں مولانا مودودی بھی ہیں، یہاں مولانا الیاس صاحب بھی ہیں، یہاں مولانا اشرف علی تھانوی بھی ہیں، یہاں مولانا رشید احمد گنگوہی بھی ہیں، اور بھی بہت سے لوگ ہیں جن کے بارے میں کسی کو کسی کے بارے میں، کسی کو کسی کے بارے میں خیال ہو سکتا ہے۔ یہ تو در حقیقت فیصلہ ہوا کرتا ہے 2-3 صدیوں کے بعد، پھر جا کر زیادہ انسان آبجیکٹیولی اندازہ کر سکتا ہے کہ کس کی کیا کنٹریبیوشن ہے۔ وہ وقتی قسم کے جو تصورات ہوتے ہیں، کچھ عصبیتیں ہوتی ہیں، کچھ تعصبات ہوتے ہیں، کچھ گروہی قسم کے اثرات ذہنوں پر ہوتے ہیں، تو وقتی طور پر تو فیصلہ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، یہ بعد میں آتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ابتدائی مجددین کے بارے میں تو ہمارے ہاں تقریباً کنسنسس ہے، اتفاق رائے ہے کہ فلاں مجدد فلاں مجدد فلاں مجدد فلاں مجدد، آگے چل کر تو اختلاف ہو جائے گا۔ ہمارے ہاں جو بریلوی بھائی ہمارے ہیں وہ مولانا احمد رضا خان بریلوی کو اس دور کا مجدد کہتے ہیں، دیوبندی حضرات میں بھی میں نے 2 گروہ پائے ہیں، ایک وہ جو مولانا رشید احمد گنگوہی کو اس صدی کا مجدد سمجھتے ہیں، اور ایک جو مولانا اشرف علی تھانوی کو اس صدی کا مجدد سمجھتے ہیں۔ اور مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کے معتقدین کا عالم تو یہ ہے کہ مولانا عبد الباری ندوی جیسا شخص، بڑی اونچی علمی شخصیت ہے ہندوستان کی، انہوں نے جو کتاب لکھی ہے ان کی سوانح پر، اس کا نام ہے جامع المجددین، صرف مجدد نہیں تمام مجددین کے اوصاف ان میں جمع ہو گئے۔ بہرحال یہ محبت اور عقیدت، کسی سے تعلق خاطر، یہ اس کے اثرات ہیں کہ جو فوری طور پر ہوتے ہیں۔ اسی طریقے سے چاہے مودودی صاحب نے ہرگز اس کا دعویٰ نہیں کیا، میں خود گواہ ہوں اس کا، میں ان کے ساتھ رہا ہوں، لیکن ہو سکتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت سے ان کے ماننے والوں کے ذہن میں ہے یہ بات کہ اس صدی کے اثر مجدد وہ تھے، یا مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کے بارے میں تو میں یہ ان کے عقیدت مندوں میں اس سے بہت آگے بات سمجھتا ہوں، وہ تو چونکہ کچھ روحانیت کا میدان بھی ہے تبلیغی جماعت میں، تو وہاں جو غلو ہے عقیدت کا وہ تو اس سے کہیں بڑھ کر ہے۔ تو یہ ساری چیزیں میں صرف اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ اس میں کسی گھبرانے کی بات نہیں، اس لیے کہ مجددیت جو ہے ہمارے ہاں کوئی ایسا منصب نہیں ہے کہ جس کو ماننے یا نہ ماننے سے کوئی ہمارے ایمان و اسلام میں فرق آتا۔ اگر غلام احمد قادیانی کو صرف مجدد مانا گیا ہوتا کبھی تقدیر نہ ہوتی۔ اب ہمارے یہ لاہوری بھائی جو ہیں جب اپنے مدافعت پہ آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو صرف مجدد مانتے ہیں۔ ایک زمانے میں اسی وجہ سے اس بات کا قائل رہا کہ قادیانیوں کی تکفیر تو درست ہے لیکن ان کے بارے میں ہمیں توقف کرنا چاہیے، اس لیے کہ یہ تو نبی نہیں مان رہے، لیکن ثابت یہ ہوا ہے کہ اس شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا۔ اب کوئی شخص انکار کرے تو بات اور ہے، اور کم سے کم یہ کہ مسیح موعود مانتے ہیں اور وہ مہدی موعود مانتے ہیں، ان دونوں چیزوں کو انہوں نے جمع کر دیا اور دعویٰ جو ہے اس کا ثابت ہے کہ اس نے نبوت کا دعویٰ کیا، لہذا ان کے انکار سے انہیں کوئی ریلیف نہیں مل سکتا۔ بہرحال جو بات میں عرض کر رہا تھا وہ یہ کہ ہمارا جو یہ تصور مجدد ہے اس کو ذہن میں رکھیے۔ تو اب اس سے آگے بحث کو بڑھائیے، جیسے سلسلہ نبوت و رسالت اپنے ارتقائی مراحل طے کر کے مقام عروج پر، کلائمیکس پر، درجہ کمال پر پہنچا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ، اسی طرح بالکل منطقی طور پر سمجھیے کہ اب یہ مجددین امت کا سلسلہ بھی قیامت سے پہلے اپنے ایک تکمیلی مرحلے کو پہنچے، اور وہ تکمیلی مرحلہ کیا ہے کہ اس امت کی ایک ایسی تجدید ہوگی، اس دین کی ایک اتنی مکمل تجدید ہوگی
وہ دین کے جسے اب پوری دنیا کا دین بننا ہے، جس کی خبر دی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو وہ اخبار و احادیث ہمیں ملتی ہیں کہ جن میں حضور نے یہ خبر دی ہے کہ قیامت سے قبل اور قرب قیامت کے زمانے میں میری امت میں ایک شخص ایسا پیدا ہوگا کہ جو اس دین کو دنیا میں غالب کرے گا، جو اس کے لیے پھر اثر نو ایک جد و جہد کرے گا۔ ظاہر بات ہے کہ وہ سلسلہ مجددین ہی کی آخری کڑی، اس لیے کہ قیامت کے سلسلے میں بات ہو رہی ہے قیامت سے پہلے پہلے ایک ایسی عظیم شخصیت جو ہے مسلمانوں میں پیدا ہوگی، وہ سلسلہ مجددین امت کا یوں سمجھیے کہ مقام عروج ہے، وہ اس کا کلائمیکس ہوگا، وہ اس کا تکمیلی درجہ ہوگا۔ اس زمن میں جو احادیث آتی ہیں ان کو ہم دو بڑے بڑے گروہوں میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ جانیے کہ کوئی حدیث اس بارے میں سند کے اعتبار سے اتنی قوی نہیں ہے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو اپنا معیار بنایا تھا قبول روایت کا، اس پر پوری اتر جائے۔ سب سے کڑا معیار امام بخاری کا، یہی وجہ ہے کہ یہ کہا گیا ہے کہ اصح الکتب بعد کتاب اللہ صحیح البخاری۔ حدیثوں کی جان پھٹک، کس روایت کو قبول کریں گے کس کو نہیں کریں گے، ہر محدث نے اپنے کچھ شرائط بنا لی، ایک پیمانہ بنا لیا۔ یوں سمجھیے جیسے یہ بجری جہاں کرشرز لگے ہوتے ہیں اور اس کے بعد وہ کرش سٹون جو ہے وہ کنویئر بیلٹ پر آتا ہے اور مختلف سائز کی چھلنیاں لگی ہوتی ہیں، کوئی چھوٹے سائز کی چھلنی ہے اس میں سے چھوٹے چھوٹے پتھر جو ہے وہ نکل جائیں گے، اس سے آگے چل کر اور چونکہ گریڈنگ کرنی ہے کہ آدھے ان سے کم کم چاہیے بجری تو یہ اس چھلنی میں سے نکل گئی وہ لے جائیے، پھر اس کے بعد آپ کو چاہیے آدھے ان سے لے کر ایک ان تک تو اگلی چھلنی ہے وہ اس میں سے نکلیں گے، اس سے آگے اور بڑھتا چلا جائے گا، گریڈنگ ہو جائے گی اس میں۔ تو محدثین نے گریڈنگ قائم کی ہے اپنے معیار پہ، اور ٹاپ کا معیار جو ہے سب سے باریک چھلنی جو لگائی ہے وہ ہے در حقیقت امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی۔ لہذا اس معیار پر جو حدیث آ گئی تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اب سند کے اعتبار سے تو کلام نہیں، وہ جو معاملہ ہے تو اس سطح پر کوئی حدیث بھی نہ مہدی کے نام کے ساتھ نہ بغیر نام کے، ہمارے ہاں صحیح بخاری میں کوئی روایت موجود نہیں ہے اس زمن میں، یہ تو پہلی بات ہے جسے نوٹ کر لیجیے۔ یعنی سند کے اعتبار سے ٹاپ کے درجے پر تو کوئی حدیث۔ اس کے بعد نمبر دو، جنہیں ہم صحیح ہین میں بریکٹ کرتے ہیں، امام بخاری کے ساتھ امام مسلم کی صحیح، یہ بریکٹ ہو کر صحیح ہین، یہ ذرا ایک دائرہ بن گیا۔ امام مسلم کے شرائط بھی تقریباً وہی ہیں اگرچہ تھوڑے سے کم۔ اس پر ایک روایت آئی صرف، اور اس روایت میں کہیں مہدی کا نام نہیں، صرف اتنی خبر ہے کہ آخری زمانے میں قیامت سے قبل اللہ تعالیٰ ایک ایسی شخصیت کو ظاہر کرے گا، اور خاص طور پر اس کا جو ذکر ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت زمانے میں اتنی خوشحالی ہو جائے گی، مسلمانوں کے ہاں اتنی دولت جمع ہوگی کہ وہ لپے بھر بھر کر لوگوں کو تقسیم کرے گا اور دولت ختم نہیں ہوگی۔ یہ ایک عمومی خوشحالی کا، جیسے خلافت راشدہ کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ لوگ اپنی زکات اور صدقات لے کر گھومتے تھے اور کوئی لینے والا نہیں تھا، تو اسی طرح کی برکات کا کوئی ظہور ہونے والا ہے، صرف اس کی خبر دی ہے حضور نے، اور وہ ایک عظیم شخصیت کے ذریعے سے ہوگا۔ اس میں کسی کا ذکر نہیں ہے نام کیا ہوگا، اس کے والد کا نام کیا ہوگا، وہ کس قبیلے سے ہوگا، وہ کس نسل سے ہوگا، کسی کا کوئی ذکر۔ تو صحیح ہین کا تو معاملہ یہ کہ صحیح بخاری میں سرے سے کوئی روایت، موضوع ہی موجود نہیں۔ جبکہ یہاں کنٹراسٹ کے لیے میں آپ کو بتا دوں، میں نے جو تقریریں کی ہیں حضرت عیسیٰ کے نزول کے بارے میں علیہ الصلوۃ والسلام، وہ روایات جو ہیں وہ صحیح ہیں کی، وہ متفق علیہ ہیں، وہ بخاری میں بھی ہیں مسلم میں بھی ہیں۔ لہذا زمین و آسمان کا فرق ہے ان دونوں کو ہمارے ذہنوں میں عام طور پر جو بھی تصورات سنی سنائی باتوں سے ہمارے ذہنوں میں بن گئے ہیں، تو تقریباً ان دونوں کو ہم وزن ہم نے کیا ہوا ہے، بہت فرق ہے۔ حضرت مسیح علیہ السلام کے نزول کی خبریں اور اس کی پیشین گوئیاں اور اس کی احادیث بہت قوی ہیں سند کے اعتبار سے، اکثر و بیشتر روایات اس میں وہ ہیں کہ جو متفق علیہ ہیں کہ صحیح بخاری میں بھی ہے صحیح مسلم میں۔ جبکہ یہ جو تصور ہے، ایک کانسیپٹ جو ہے امام المہدی کا، وہ میں بتا چکا ہوں اصلا تو یہ ایک شیعی کانسیپٹ ہے، وہ سارے تصورات جو اس کے ساتھ ہیں وہ اہل تشیعوں کے، لیکن ہمارے ہاں اگر کوئی تصور ہے تو وہ تصور اول تو سند کے اعتبار سے اتنا قوی ہے ہی نہیں کہ شرائط بخاری پر پورا اترے، وہ تو بات نیچے آ گئی۔ اس سے نیچے جو روایت ملی صحیح ہے ان میں صرف ایک امام مسلم لائے ہیں، اور اس میں نہ کسی نام کا ذکر ہے، نہ تفصیلات ہیں، نہ کسی نسل کا ذکر ہے، کس قبیلے سے ہوگا، بس ایک عظیم شخصیت کا ظہور ہوگا۔ تو اس کو تو یوں سمجھیے کہ وہی سلسلہ مجددیت کا
یہ نقطہ عروج ہے، یہ اس کا تکمیلی مرحلہ ہے. البتہ جب ہم صحیح ہیں سے نیچے اترتے ہیں تو اب بہت سی احادیث ہیں، ان احادیث کو بھی آپ دو خانوں میں اپنے ذہن میں رکھ لیجئے. ایک تو وہ احادیث ہے کہ جن میں ان کا نام مہدی مذکور ہے، اور اس سے بھی بہتر اور قوی تر احادیث وہ ہیں کہ جن میں نام نہیں ہے. پھر ان میں ایک اور فرق ہے، کہیں تو یہ بتایا گیا کہ وہ خاندان فاطمہ سے ہوگا رضی اللہ تعالی عنہ، میری عترت سے، اہل بیت سے، من ولد فاطمہ کے الفاظ بھی بعض روایات میں. بعض روایات وہ ہیں کہ جن میں فرمایا گیا ہے کہ بنو عباس میں سے ہوگا، بعض روایات میں یہ کہ قرشی ہوگا، بعض روایات میں نام ایک اور بھی آیا حارث نام ہوگا، بعض روایات میں نام آیا ہے کہ اس کا نام میرا ہی ہوگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہم یہ ان کے اعتبار سے، آنے والے کے نام کے اعتبار سے نہیں کہہ رہے، صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے حضور کے نام کی مناسبت سے کہا. تو میرا نام ہوگا، اس کے والد کا نام بھی میرے ہی والد کے نام پر ہوگا، یعنی وہ بھی محمد ابن عبداللہ ہوگا. اور یہاں میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ جو ابھی دو سال قبل یا شاید اب تیسرا سال ہے جو حادثہ ہوا تھا حرمین میں، اور مسجد الحرام پر کچھ لوگوں نے قبضہ کیا تھا، مقابلہ ہوا، میں اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کہ اس کے اسباب کیا تھے اور کیا ان لوگوں کا اصل موقف تھا اور وہ کیا کرنا چاہتے تھے، لیکن وہاں بھی ایک شخص نے اپنے مہدی ہونے کا اعلان کیا، اور وہ محمد ابن عبداللہ ہی، اس کا نام بھی محمد اور اس کے والد کا نام بھی عبداللہ، قحطانی ہے وہ، اور وہ عرب تو ہے لیکن یہ کہ بہرحال اب جو بھی ان کے بارے میں معلوم نہیں ہے کہ آیا جو لوگ موقع پر قتل ہو گئے ہیں وہاں ان میں وہ ہے یا نہیں، پھر یہ کہ جو لوگ بعد میں پکڑ کر قتل کیے گئے ہیں سزا کے طور پر ان میں وہ ہے یا نہیں، کچھ پتہ نہیں. جو ان کا سب سے بڑا سرغنہ تھا اس کو تو بہرحال قتل کر دیا گیا ہے، لیکن جو اصل سرغنہ تھا وہ نہیں ہے، جس نے کہ دعویٰ کیا تھا کہ یہ مہدی ہے، جن کے بارے میں لوگوں نے کہا کہ ان سے بیعت کرو یہ مہدی ہے. تو وہ بہرحال ایک صرف میں نے برسبیل تذکرہ بات کہی ہے کہ وہ جو فرمایا گیا کہ نام میرے نام پر ہوگا اور والد کا نام بھی میرے والد کے نام پر ہوگا، یہ بھی بعض روایات میں ہے. لیکن یہ تمام روایات جو ہیں جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ان میں سے بہت ایک تو تعارض ہے، اختلاف ہے، تفصیلات میں بہت فرق و تفاوت ہے. تو اس سے بہرحال جہاں تک حدیث کے متن پر جرح کے لیے اور غور و فکر کے جو اصول بنے ہیں، حدیث پر جو غور و فکر ہوا ہے وہ دو اعتبارات، سند پر یا متن پر. سند میں تو ہم یہ دیکھیں گے کس نے کس سے سنا، کس نے کس سے سنا، اس نے کس سے سنا، اس نے کس سے سنا، یہ چین متصل ہے یا کہیں ٹوٹتی ہے، دو کڑیاں آپس میں ملی ہوئی ہیں کہ نہیں. پھر ہر کڑی کے بارے میں دیکھیں گے، یہ فاسق تو نہیں تھا، اس کے بارے میں کوئی جھوٹ کی گواہی تو نہیں ملی تھی کہ جھوٹ بھی بول دیتا تھا. تو یہ سارا معاملہ تو ہے سند کا، کہ جتنے بھی راوی ہیں متصل ہو روایت کا سلسلہ نمبر ایک، اور جو راوی ہیں وہ سب کے سب ثقہ ہو، قابل اعتماد ہو، نیک لوگ ہو، یہ گفتگو تو ہے سند پر. جو محدثین نے اکثر و بیشتر کام اسی پر کیا ہے وہ متن پر زیادہ زور نہیں دیتے، وہ تو سند دیکھتے ہیں بات آ رہی ہے کس سلسلے. ایک ہوتا ہے کسی حدیث کے مضمون پر غور کر کے، اور پھر یہ دیکھا جائے کہ اس میں کیا ہے، کوئی چیز ایسی تو نہیں جو خلاف عقل ہو، کوئی چیز ایسی تو نہیں جو کتاب و سنت کی دوسری منصوص چیزوں کے خلاف، بالکل واضح طور پر کوئی چیز مخالفت کر رہی ہو قرآن اور حدیث. اور اسی میں ایک اصول یہ بھی تھا کہ ہمارے ہاں جو اختلافات ہوئے ہیں بعد میں سیاسی، اور اس کی وجہ سے گروہ بندیاں ہوئی ہیں، تو کچھ حدیثیں یا کچھ روایتیں جو بنائی گئیں اس دور میں، ان میں کچھ نام داخل کر دیے گئے. بنو عباس کو اپنے سپورٹرز درکار تھے، تو انہوں نے کچھ ایسی حدیثوں کے اندر کوئی اہتمام، اور یہ ضروری نہیں کہ بنو عباس نے کیا ہو، یہ آپ کو معلوم ہے کہ بادشاہ سے بڑھ کر بادشاہ کے وفادار ہر دنیا میں موجود رہے، تو ان کے حواریین نے ان کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کچھ حدیثیں گھڑ دی ہوں کہ بنو عباس میں سے ہوگا ایک خلیفہ مہدی، اور اسے تو بڑا انعام پھر ملا ہوگا جس نے آ کر وہ روایت سنائی ہو. تو یہ ہوتے ہیں وہ محرکات جو وقتی طور پر اختلافات کی بنیاد پر جو روایتیں گھڑی گئی ہیں ان میں چھان پھٹک کرتے ہیں اصولوں پر. چنانچہ یہاں تک روایت کے الفاظ ملتے ہیں کہ وہ جو مہدی جب آئے گا تو اس کے جھنڈے کالے رنگ کے ہوں گے، اور وہ خراسان سے آئے گا. اب ابو مسلم خراسانی آیا تھا جس نے بنو امیہ کی حکومت کا تختہ الٹا اور بنو عباس کی حکومت قائم کی. ظاہر بات ہے کہ یہ روایت خود بول رہی ہے کہ یہ بنو عباس کے خوشامدیوں نے بنو عباس کو خوش کرنے کے لیے یہ کوئی روایت گھڑی ہے، اور چونکہ یہ درجہ ثالث درجہ چہارم کی روایات ہیں،
لہذا ہمیں ان کے متن پر گفتگو کرنے کا حق حاصل ہے۔ صحیحین کی روایات کا معاملہ مختلف ہو جائے گا۔ سند کے اعتبار سے اتنی پختہ روایات جو ہے تو ہمیں سوچنا پڑے گا، توقف کرنا پڑے گا کہ ہماری عقل ٹھوکر کھا سکتی ہے، آخر ہمارا بھی تو، ہماری منطق بھی تو ٹیڑھی ہو سکتی ہے، وہاں ہمیں رکنا ہوگا۔ لیکن جہاں معاملہ روایت کے اعتبار سے اتنا پختہ نہیں ہے تو ظاہر بات ہے کہ وہاں متن پر گفتگو ہوگی۔ تو اکثر و بیشتر روایات تو اسی نوعیت کی ہیں کہ کہیں، چونکہ آپ کو معلوم ہوگا یہ ہماری تاریخ کا ایک عجیب واقعہ ہے، بنو امیہ کی حکومت کا تختہ الٹا بنو عباس نے، لیکن بنو عباس نے اس کے لیے جو مسلمانوں کو اپنے گرد جمع کرنے کے لیے نعرہ بلند کیا وہ تو تھا خاندان بنی ہاشم اور بنی فاطمہ آل رسول، ان کا نعرہ لگایا۔ اور جب انہیں حکومت مل گئی تو سب سے بڑھ کر تشدد جنہوں نے کیا ہے آل فاطمہ پر، وہ یہی بنی عباس تھے۔ سیاست کے یہ کرشمے دیکھنے میں آتے ہیں۔ میری گناہگار آنکھوں نے بھی ایک کرشمہ دیکھا ہے، وہ میں آپ کو سنا دوں۔ سعودی عرب کا اختلاف جب ہوا تھا مصر سے، تو اس کا نقشہ میرے نگاہوں کے سامنے، سن 62 میں پہلی مرتبہ میں نے حج کیا اور اسی سن میں یہ رابطہ عالم اسلامی کی تاسیس ہوئی۔ مولانا مودودی بھی گئے تھے اس میں شرکت کے لیے، مولانا داؤد غزنوی بھی گئے تھے، میں تو گیا تھا والدین کے ہمراہ حج کے لیے۔ وہاں مولانا داؤد غزنوی نے یہ کہا کہ تم میرے سیکرٹری بن جاؤ، کیونکہ ہر مندوب جو آیا اس کے ساتھ تو سیکرٹری بھی ہے، تو مجھے اور کیا چاہیے تھا، اندھا کیا چاہے دو آنکھیں، کہ میں اس پورے اجلاس کو ان کے سیکرٹری کی حیثیت سے اٹینڈ کر سکوں۔ تو میں نے وہ پورا نقشہ دیکھا۔ اس وقت صورت کیا تھی، اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، شاہ سعود جو بڑے بھائی تھے شاہ فیصل کے بھی اور جو شاہ خالد ہیں ان کے، شاہ سعود اس وقت یوں سمجھیے کہ جو تقریر کی ہے ناصر کے خلاف اور مصر کے خلاف، اس سے زیادہ زہر میں بجھی ہوئی تقریر کوئی نہیں ہو سکتی۔ جملے مجھے ابھی تک یاد ہے، نحن فداء الاسلام بارواحنا واجسادنا وهم اعداء الله واعداء الدين واعداء الرسول، ہم تو اسلام کے فدائی ہیں اپنی ارواح سے بھی، اپنے اجساد سے بھی، ہر چیز اپنی اسلام پر فدا کرنے کو تیار، اور یہ جو ہے اللہ کے دشمن، اللہ کے رسول کے دشمن، اللہ کے دین کے دشمن۔ یہ انداز تھا، وہ کہیں تصویر اس زمانے میں چھپ گئی تھی۔ ظاہر بات ہے کہ مصر تو اس طرح کا آزاد ملک ہے جیسے ہمارا معاشرہ بھی ہے، یہاں سوشلسٹ بھی ہیں، ملحد بھی ہیں، وہاں بھی ہے، تو کسی ملحد رسالے میں یہ پولی گیمی پر ایک کارٹون چھپ گیا تھا، ایک مرغا درمیان میں ہے اور چاروں طرف نو مرغیاں، اور یہ کارٹون جو ہے وہ منسوخ کیا تھا، یہ ہے یعنی اشارہ کیا جا رہا تھا توہین آمیز انداز میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اس کارٹون کا ذکر انہوں نے کیا، یہ کر رہے ہیں وہ مصر میں۔ اور ظاہر بات ہے یہ ایسی چیز ہے کہ ہر مسلمان کا خون جو ہے کھول اٹھے گا اس کے تصور۔ لیکن یہ کہ پھر آپ سوچئے ہوا کیا، یہ جو اختلاف تھا مصر کا اور سعودی عرب کا، اب اختلاف ہوا دو بھائیوں کا۔ شاہ فیصل نے جو اس وقت ولی عہد سے تختہ الٹا حکومت پر قبضہ کیا، وہی شاہ سعود اب جا کر بیٹھے ناصر کی گود میں، جن کی وہ تقریر تھی انہیں پناہ ملی ہے تو ناصر کی ہاں ملی ہے۔ کشمکش تو سعودی عرب کی اور مصر کی تھی، شخصیات در حقیقت اس میں آ جایا کرتی ہیں وقتی طور پر۔ تو یہ تماشا میری گناہگار آنکھوں نے بھی دیکھا، اور یہی تماشا تاریخ میں ہوا تھا کہ بنو عباس نے بنو امیہ کی حکومت کا تختہ الٹا اہل بیت رسول کے نام پر، اور پھر اہل بیت رسول پر جتنا ستم کیا ہے بنو عباس نے اس کا اس نے اسیر بھی نہیں ہے کہ جو بنو امیہ نے کیا۔ بہرحال یہ جب معاملات ہیں تو کہیں بنی فاطمہ کے لیے وہ احادیث ہیں، کہیں بنو عباس کے لیے ہیں، تو ان روایتوں کا ہمارے ہاں کوئی اونچا مقام نہیں۔ البتہ وہ جو میں نے بات آپ کے سامنے عرض کی کہ دین کا جو ایک تصور ہمارا ہے بحیثیت مجموعی، ختم نبوت کے بعد ہدایت انسانی کا سلسلہ جو جاری ہے وہ کس شکل میں ہے؟ میں نے آج اسی لیے آیت شروع میں پڑھی تھی، ولتکم منکم امۃ یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر واولئک هم المفلحون۔ لوگوں، اب شخصی نبوت کا دور ختم ہوا، وہ تو آخری اور کامل نبی تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب تمہیں اجتماعی سطح پر ایک کام کرنا، وہ کام جو ہوا کرتا تھا رسولوں کے ذریعے سے اب تمہیں کرنا، بحیثیت امت کرنا۔ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، ہم نے تمہیں امت وسط بنایا ہی اس لیے ہے کہ رسول گواہی دے تم پر اور تم گواہ بن جاؤ پوری نوع انسانی پر۔ یہی ہے فطرت کے مطابق، عقل کے مطابق، منطق کے مطابق، کہ وہ جو سلسلہ ختم ہوا رسالت کا اور نبوت کا،
در حقیقت اس کی جگہ اب اس امت نے لی ہے، اب یہ کلیکٹیو ریسپانسبلٹی ہے پوری امت کی، اور امت بحیثیت مجموعی کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ، اور اگر پوری امت سو جائے، پوری امت کو اپنی ذمہ داری کا احساس نہ رہے، پوری امت جو ہے کہیں گم ہو جائے، اپنا قافلہ جو ہے وہ راستہ بھول چکا ہو، تب کیا کرے؟ ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر، تم میں سے ایک گروہ تو رہنا ہی چاہیے، ایک جماعت تو ایسی ہونی ہی چاہیے، کچھ لوگ تو رہے کہ دنیا جب دنیا کی طرف دوڑ رہی ہو تو وہ دین کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دے، جب باقی لوگوں کی ایمبیشن اور حوصلے اور ولولے ہوں دنیا کمانے کے، وہ ہر چیز کو تج کر صرف اللہ کے دین کی خدمت کا بیڑا اٹھا دے، تو ایک گروہ ایک جماعت تو رہنی ہی چاہیے، ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر واولئک هم المفلحون، اور جان لو کہ اصل فلاح کے حقدار وہی ہوں گے، انہی کو فلاح مل کر رہے گی، یہ ہے وہ قرآنی ہدایت جس کا اب میں نے جو بتایا آپ کو احادیث کے ذیل میں، تو پہلی بات تو یہ کہ قرآن کی حفاظت تو قرآن سے ثابت، احادیث سے ثابت، دوسری بات یہ کہ ایسے گروہ کا رہنا اس کی ضمانت احادیث نے دے دی، لا تزال فی امتی طائفۃ قائمین علی الحق، میری امت میں ایک گروہ ہمیشہ رہے گا، اور یہ جان لیجئے یہ بھی ایک دلچسپ مسئلہ ہے، جو جماعتیں بنتی ہیں جو گروہ اٹھتے ہیں اس کام کے لیے، ظاہر بات ہے وہ کسی شخصیت کے سہارے پر اٹھتے ہیں، یہ آپ کو اچھا لگے یا برا لگے، کچھ لوگ زیادہ آئیڈیلسٹ ہوتے ہیں، وہ شخصیت نہیں بلکہ زیادہ جو ہے وہ اجتماعیت میں بلیو کرنے والے ہیں، ان حضرات کی توجہ کے لیے کہہ رہا ہوں کہ کام ہمیشہ جب بھی آپ دیکھیں گے کسی شخص سے شروع ہوا، کوئی شخص جس کا کہ ذکر میں ابھی کر چکا کہ ان اللہ یبعث فی ھذہ الامہ علی راس کل مئت عام من یبعث لھا دینھا، کوئی نہ کوئی شخص اٹھتا رہے گا کہ جو دین کو تمام جو باہر سے آئے ہوئے اثرات ہیں ان سے دھو کر اس کی صحیح شکل میں دنیا کے سامنے لے آئے گا، اب ظاہر بات ہے کہ وہ اکیلا تو نہیں ہوگا، اسی کی دعوت پر کچھ لوگ جمع ہوں گے، وہ پکارے گا من انصاری اللہ، میں یہ کام کا بیڑا اٹھا رہا ہوں، کون ہے جو میری مدد کرے، وہ جماعت وجود میں آئے گی، وہ ہے جماعت، ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر یا لا تزال فی امتی طائفۃ قائمین علی الحق، وہ جماعت ہوگی، اس کے بعد ہوتا کیا ہے حادثہ یہ بھی جان لیجئے، یہ بھی بہت مرتبہ ریپیٹ ہو چکا ہے، وہ جو گروہ وہ جماعت جب ذرا آگے بات چلتی ہے تو وہ شخصیت جو ہے وہ بت بن جاتا ہے، اس کی محبت جو ہے وہ عقیدت میں بدل جاتی ہے، عقیدت شخصیت پرستی کا روپ دھارتی ہے، پھر اس کے ارد گرد اس کا نام لے کر جو لوگ اٹھتے ہیں وہ اپنی دنیا کو کمانے کا ذریعہ اس شخص کو بناتے ہیں، اس کا نام بیچتے ہیں، اس کی محبت بیچتے ہیں، وہ جو اقبال نے کہا یہی شیخ حرم ہے جو چرا کر بیچ کھاتا ہے، یہی ہے گلی میں بوزرو دلتے اویسو چادر زہرا، یہ جو لوگ بیچتے ہیں تو اپنے مسئلہ کے لیے بیچتے ہیں، اس شخصیت کے لیے نہیں، اس نے کام کیا مسلمانوں کے دلوں کا وہ تارا بن گئی، آنکھوں کا تارا بن گئی وہ شخصیت، ظاہر بات ہے محبت پیدا ہوتی ہے، یہ بھی احادیث ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی انسان سے بندے سے محبت کرتا ہے تو وہ فرشتوں سے کہتا ہے میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں تم بھی محبت کرو، اس کے بعد اس کی محبت جو ہے خلق خدا کے دل میں ڈال دی جاتی ہے، بہت سے لوگ جانتے بھی نہیں کہ ہم اس سے کیوں محبت کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں اس لیے کہ یہ خدائی تدابیر میں سے ہے، اب اس محبت کو کچھ لوگ ایکسپلوائٹ کرنے والے آتے ہیں، جو اپنی دنیا بناتے ہیں اس محبت کو بیچ کر، اس کے حوالے سے اس کے ذریعے سے، معلوم ہوا کہ اب وہ جماعت جو ایک دور میں کھڑی ہوئی تھی دین کی تجدید کے لیے، وہ خود ایک فرقہ بن کر اور ایک فتنہ بن کر ایک گمراہی کا ذریعہ بن جاتا، پھر اٹھاتا ہے اللہ کسی اور کو، اس لیے کہ سلسلہ تو چلنا ہے، نبوت ختم ہو چکی ہے، دین کی ہدایت کے اس پورے سلسلے کو تو برقرار رکھنا ہے تا قیام قیامت، پھر اللہ کا کوئی بندہ اٹھتا ہے، پھر وہ نعرہ لگاتا ہے، پھر کچھ لوگ جمع ہوتے ہیں، کچھ عرصے تک وہ جماعت رہتے ہیں، پھر وہ جماعت بھی پھر وہ گلتی ہے اور سڑتی ہے، اور اس کے اندر پھر وہی فرقے بندی پیدا ہوتی ہے، وہ ایک فرقے کا روپ دھار لیتی ہے، اور اس میں پھر شخصیتیں جو ہے بت بن کر پجنے لگتی ہیں، پھر اللہ کسی کو اٹھاتا ہے، یہی پروسیس ہے جو عقلاً ممکن ہے، یہی پروسیس ہے جو منطقی طور پر ممکن ہے، اور یہی ہم تاریخ میں دیکھ رہے ہیں کہ ہر گروہ جو ہے وہ اٹھا ہے، اور وہ تجدید دین اور خدمت دین کے دائرے سے اٹھا، اور انہوں نے کام کیا اس میں کوئی شک نہیں، ایک وقت میں دین کی صحیح تصویر لوگوں کے سامنے رکھی،
وہ خدمتیں کر کے چلے گئے، بعد میں ان کے نام پوجنے لگے اور وہ پھر عقیدے بن گئے۔ آج ہمارے ہاں جو مزاروں کی پرستش ہو رہی ہے تو یہی تو ہے، جنہوں نے فاقوں پر فاقے کاٹے تھے، جن کے فاقے ضرب المثل ہیں، آج ان کی قبروں کے طفیل جو ہیں عیاشیاں ہو رہی ہیں۔ آج لوگ جو ہیں انہوں نے اپنی دنیا کمانے کا ذریعہ اس کو بنایا ہوا ہے۔ تو یہ وہی پروسیس ہے جو بہت زیادہ میگنیفائڈ فارم میں اور بڑی گھناؤنی صورت میں ہمارے سامنے موجود ہے، ہوتا یہی ہے۔ تو فرمایا کہ ایسا ہوتا رہے گا، قافلہ چلتا رہے گا۔ قرآن ہے یہ قلعہ تو گڑا ہوا ہے، اس میں تو کہیں ادھر سے ادھر ہونے کا سوال ہی نہیں، یہ تو قائم و دائم ہے، اس کی حفاظت کا ذمہ لیا۔ اس کے بعد ایک امت ایک گروہ بھی موجود رہے گی، اس کی بھی ضمانت ہے۔ اور ظاہر بات ہے کہ امت یا گروہ، اما یا امو کہتے کسے، ایک امام ہوتا ہے جس کے پیچھے نماز ادا کرتے ہیں باجماعت، وہ امام ہے۔ اور امت کا لفظ بنا امام سے، اما یا امو سے لفظ امت بنا۔ یہ جو شخص اٹھے گا، اس کے جو ساتھی ہوں گے، آبان و انصار ہوں گے، جو مددگار ہوں گے، یہ جماعت بنیں گے۔ اور اس کے بعد جب یہ جماعت جو ہے، جب یہ زوال سے دو چار ہوگی، جب اس کے اندر فساد رونما ہو جائے گا، پھر وہ پروسیس اثر نو ہوگا، یہ چلتا رہے گا تا کہ قرب قیامت میں ایک عظیم شخصیت کا ظہور ہوگا۔ وہ اسی سلسلہ مجددین کی آخری کڑی ہوگا، وہ دین کی تجدید کرے گا، اس کے ساتھ مسلمان جمع ہو جائیں گے، متقین ہوں گے، صالحین ہوں گے، مخلصین ہوں گے، جہاد ہوگا، اعداء اللہ اعداء الدین کے ساتھ مقابلے ہوں گے، اور ان میں سر فہرست ہے یہود، اور یہود ہی کے ساتھ جب آخری مارکہ ہو رہا ہوگا اور وہاں مسلمانوں کے قدم جو ہے وہ کمزور پڑ رہے ہوں گے، اس وقت وہ حضرت مسیح کا نزول ہوگا، اور وہ دجال اکبر جو یہود کا اس وقت سب سے بڑا لیڈر ہوگا، اسے بھی قتل کریں گے اور یہودیوں کا قلعہ کما کریں گے۔ یہ دونوں جو واقعات ہیں جمع ہو جاتے ہیں، نزول عیسیٰ علیہ السلام کا معاملہ بھی اور اس عظیم شخصیت کا معاملہ بھی۔ ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے ان کا نام کیا ہوگا، یہ ساری خبریں فلاں قبیلے سے، فلاں خاندان سے، یہ اس سند کو نہیں پہنچی ہوئی ہے کہ میں یا آپ کوئی رائے اس کی بنا پر حتمی طور پر قائم کر لیں۔ حتمی بات ایک ہی ہے کہ آخری زمانے میں اس امت میں ایک مجدد پیدا ہوگا، عظیم مجدد، اور وہ اس دین کی تجدید اس سطح پر کرے گا کہ جس کے بعد اس دین کا غلبہ پوری دنیا میں ممکن ہو جائے گا۔ یہ ہے اصل میں ہمارا تصور اہل سنت کا۔ آپ انہیں امام مہدی کہیں یا نہ کہیں، نام اختیار کریں یا نہ کریں، بہرحال یہ تصور ہمارے ہاں موجود ہے۔ البتہ اس کو بنیادی طور پر ڈیفرنشیٹ کیجئے اپنے ذہن میں، جو شیعہ حضرات کا تصور امام مہدی ہے، اس میں اور اس میں کوئی چیز مشترک نہیں، زمین و آسمان کا فرق ہے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔